अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो जनाब शुरू करते हैं सबसे पहले पहली खबर से, और मेरी जैकेट देख के हैरान मत होइएगा। हम सब लोगों ने अपनी अपनी जैकेट्स पैक करके रख दी थी, लेकिन लाहौर के अंदर दोबारा से सर्दी का फिर से सिलसिला शुरू हो चुका है और पिछले 1.5 दिन से अभी तक बारिश जो है वो लगातार जारी है। और आज तो पूरा दिन जो है वो बारिश का इम्कान है, इसलिए मैंने पहले से अपना बंदोबस्त करके रखा हुआ है। जनाब पहली खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है उसके ऊपर काफ़ी लोग जो हैं वो दिल बर्दाश्ता हैं, और वो है जी अली अमीन गंडापुर के वजीर आला बनने के बाद लोग काफ़ी दिल बर्दाश्ता इसलिए हैं कि ये वो अली अमीन गंडापुर हैं जो 9 मई के वाक़यात के अंदर जो है वो मुलव्विस थे। ये वो अली अमीन गंडापुर हैं जो अपने साथ मुबैना तौर पे जो मंशियात है वो लेकर जा रहे थे, और जब इनको पकड़ा गया तो इन्होंने ये कहा था कि ये शहद है। ये वो अली अमीन गंडापुर हैं जिन्होंने 9 मई के वाक़यात में पाक फौज की ना सिर्फ तौहीन की थी बल्कि उनके टैंक्स को उठा के नीचे नालों के अंदर फेंका था। और ये वो अली अमीन गंडापुर हैं जिन्होंने वजीर आला बनते ही दोबारा से एक धमकी दी है कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर तमाम की FIRs को खत्म करो वरना क्या होगा। मैं चाहती हूँ कि ये बयान जो है वो आप सुने, लेकिन उससे पहले मैं जरा बताती हूँ। ये जावेद इकबाल साहब हैं जी, इन्होंने ट्वीट किया, कहते हैं जी अतर मिनुल्लाह, अमीर भट्टी, बाकिर नजफी, कामरान हयात, इब्राहिम और अब बाबर सत्तार जैसों की सहूलतकारी से वजीर आला बनने वाले गुंडेपुर ने 9 मई को पाक फौज और रियासत की सरकारी इमारतों को जलाने वाले PTI के तमाम दहशतगर्दों के खिलाफ FIR खत्म करने का हुक्म दे दिया है। ऐसा ना करने वालों को धमकी भी दी है। वो क्या कह रहे हैं खुद ही सुन लीजिए। लेकिन मेरे वर्कर, मेरी खवातीन, मेरी लीडरशिप के ऊपर जो गैर कानूनी FIR विक्टिमाइजेशन इंतकामी कार्रवाई के लिए काटी गई है, पहले तो मैं अपने सूबे को पैगाम दे रहा हूं निहायत आजजी के साथ कि 1 हफ्ते के अंदर जिसका सबूत नहीं है आपके पास, जिस FIR का, वो FIR खत्म होनी चाहिए, चाहे जिस वर्कर के खिलाफ है, अगर 1 हफ्ते के अंदर ये FIR खत्म ना की गई तो जिसने गलत FIR की है मैं इस्लाह का मौका जरूर दे रहा हूं। अगर इस्लाह के लिए तैयार नहीं है तो सजा के लिए तैयार हो जाए। फिर अब ये सब कुछ देखने और सुनने के बाद मेरा ईमान इस चीज के ऊपर और पक्का हो गया है कि जैसे अवाम होंगे वैसे ही उनको हुक्मरान मिलेंगे। और खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ये अजाब क्यों आया है वो तो आपने देख ही लिया होगा कि वो जो सोबिया साहिबा हैं उनके साथ जो बदतमीजी की तमाम दास्तानें इन्होंने रकम की हैं, उसके ऊपर तो मैं आगे चल के बात करती हूँ क्योंकि सबूत के साथ आपको साथ चीजें भी दिखानी है। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं जी अली अमीन गंडापुर की। अली अमीन गंडापुर की शान में मैं क्या कसीदे पढ़ूं कि ये वो शख्सियत हैं कि जब पाकिस्तान के अंदर सैलाब आया था और सैलाब की जो ज़कात की मद में या एड की मद में जो पैसा आया था पाकिस्तान को, वो सैलाब मुतासरीन का जो सारा माल था, जो साइड पे आप वीडियो भी देख रहे हैं, वो सारा सैलाब मुतासरीन का सामान इन्होंने अपने घर के अंदर स्टोर कर लिया था। और बाद में जब इनके घर छापा पड़ा था तो वो सारा सामान निकल रहा था जो इस वक्त आप वीडियो के अंदर देख रहे हैं। अली अमीन गंडापुर की तारीफ में मैं कुछ और क्या कहूँ कि ये वो शख्सियत है कि कोरोना के टाइम पीरियड में जितनी भी इमदाद आई थी वैक्सीन समेत, यहाँ तक के जो कंबल आए थे, जो बिस्तर आए थे, जो टेंट्स आए थे, वो सारे भी इन्होंने अपने घर में रख लिए थे। और जब इनको पकड़ने के लिए पुलिस ने छापा मारा था तो ये तमाम चीजें इनके घर से बरामद हुई थी, जो सबूत के तौर पर इस वीडियो के अंदर आप देख रहे हैं। तो अफसोस की बात यह है कि टेंट चोर, बांस चोर, आपके कोरोना की एड चोर, ज़कात चोर, यानी दूसरों को चोर चोर कहने वाले खुद कितने बड़े और कितने घटिया और कितने नीच चोर, और वो सारे चोर जो हैं उनको आप अगर अपना हाकिम बना लेते हैं तो फिर उससे बढ़कर मैं क्या कहूंगी। यहाँ पर मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहती हूँ। ये आपको एक महाशय सोए हुए नजर आ रहे होंगे, लतीफ खोसा साहब। पूरे DHA ने, पूरे कैंट ने इनको अपना किसके मुकाबले में चुना है? लीडर ख्वाजा साद रफीक के मुकाबले में। कहाँ ख्वाजा साद रफीक जिन्होंने इतने रिफॉर्म्स किए, इतने काम किए, लोगों की मुश्किलात को आसान किया, रेलवे के लिए कितने ट्रैक्स बिछाए, मरी हुई रेलवे को दोबारा जिंदा कर दिया, उनके मुकाबले में एक ऐसी शख्सियत को नॉमिनेट किया है जो असेंबली में जाके सो जाते हैं या आंटियों के साथ डांस करते हैं। सुभान अल्लाह, मतलब जैसे अवाम वैसे हुक्मरान। अब अली अमीन गंडापुर की अगर बात हो ही रही है तो इनके साथ जरा मैं एक और चीज को जोड़ दूं कि बचपन से हम लोग एक बात सुनते आए थे अपने बड़ों से। मैं तो अपने बड़ों से लड़ रही थी कि आपने हमें सिखाया था कि खैबर पख्तूनख्वा के लोग जो हैं वो बड़े गैरत वाले होते हैं, वो अपनी औरत की इज्जत के ऊपर कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। ये जो सोबिया साहिबा हैं, अगर ये
2 दिन पहले जब असम्बली में आई, इन्होंने अपने हाथ में घड़ी लहराई, उसके बाद जो इनके साथ बदतमीजी की गई, इनके ऊपर गंदे गंदे जुमले कसे गए, इनके ऊपर जो है वो जूते उछाले गए, बहुत गंदगी और गलाजत इनके ऊपर, जो बॉल पेन्स तक फेंके गए, जूते इनके ऊपर फेंके गए। उसके बाद ये खातून जो है, मैं चाहती हूँ कि इनका बयान एक मरतबा आप फिर सुन लें। और उसके बाद ये जब ये खातून गई अली अमीन गंडापुर के पास, तो अली अमीन गंडापुर ने क्या किया, पहले जरा इनका बयान सुने, फिर अली अमीन गंडापुर का वो वीडियो देखें जिसमें वो इनकी तरफ पुश्त करके बैठ गए। और फिर जब इन्होंने देखा कि वो शख्स जो वजीर आला बन चुका है और वो मेरी एक खातून होते हुए बात नहीं सुन रहा है, तो फिर उन्होंने क्या किया कि जूता अपना ही उठा के ना अली अमीन गंडापुर के सर के ऊपर लहरा दिया। क्या किया, ये दोनों वीडियोस देखें। लेकिन इन लोगों ने मेरे ऊपर जूते भी फेंके, मेरे ऊपर नस्वार भी फेंके, मेरे ऊपर चर्च की जिसके पास जितना चर्च था वो चर्च के ऊपर भी मुझे मारा गया जो जमीन पे पड़ा था और सेक्रेटरी के पास पड़ा है। सिगरेट के डब्बे भी फेंके। ये लोटे का क्या सीन हुआ? लोटे और इन्हीं खातून का आपको एक और वीडियो दिखाना चाहती हूँ जिसमें आपको शायद पश्तो समझ में नहीं आएगी, लेकिन आपको गिनती बोलते हुए अल्फाज समझ में आएंगे कि जहां पर खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के लोग जो हैं वो इस खातून के बैठे हुए इतनी गंदी बातें कर रहे हैं, अल्लाह माफ करे, इन सबके घरों में औरतें हैं, वो कह रहे हैं, कोई कह रहा है 40 लाख ले लो, कोई कह रहा है 50 लाख ले लो और हमारे साथ जो है वो चलो। अल्लाह ताला मुझे माफ़ करे, तौबा इस्तग़फ़ार। अगर असम्बली के अंदर इस कदर गंदी गलाजत के नुमाइंदे जो हैं, जो हमें रिप्रेजेंट करते हैं, बैठे हुए हैं, सोचें कि उनके घर वाले, उनके घर की औरतें, उनके मोहल्ले के लोग जिन्होंने उनको चूज़ किया होगा, उनके इलाके के लोग किस जहनीत के लोग होंगे। आप ज़रा ये वीडियो पे देखिए। बाबा आवाज वरका सूखते बोले के दो ₹100 वाला वरका है सल्ला का 50 लाख 30 फिर बात यहीं तक नहीं रुकती, बदतमीजी की इस हद तक इंतहा की गई कि जब पहले दिन मियां मोहम्मद नवाज शरीफ असम्बली के अंदर पहुंचे, उनके साथ शहबाज शरीफ खड़े थे, तो इन बदतमीजों ने जनाब क्या किया कि इमरान खान के मास्क लगाए हुए थे और ये असम्बली के अंदर आए। वो कितने हिलेरियस लग रहे थे वो तो एक अलग बात है, उसके ऊपर मैं अलग से आपको बताती हूँ, लेकिन इन्होंने मास्क उछाले और वो मास्क आकर सीधा इन्होंने निशाना बांधा जनाब जी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के ऊपर, लेकिन वो आकर गिरा शहबाज शरीफ के ऊपर। जरा ये आपको साइड पे नजर आ रहा होगा। तो मतलब बदतमीजी के इन्होंने वो तमाम रिकॉर्ड मैं कहती हूँ कि पूरे कर दिए कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, जो अपनी मिसाल आप है। अच्छा, फिर इन्होंने क्या किया जी कि ये लोग असम्बली के अंदर आए और अपनी तरफ से इमरान खान को खिराज अकीदत पेश करने के लिए इन सब ने कहा, अली मोहम्मद खान समेत, शेर अफजल मरवत समेत, इन सब ने कोशिश की कि हम ऐसा करते हैं कि हम इमरान खान के लिए ऐसा क्या करें कि खान साहब जो है वो जेल के अंदर हमें शाबाश दें। इन सब ने बनवा लिया जी मास्क, और मास्क किसके थे? इमरान खान के। अब ये तो ये बता रहे हैं ना कि इमरान खान के मास्क थे। वो मास्क इस तरह के थे कि वो देख के या तो आपके जहन में फिरौन की शक्ल आ रही थी, या फिर अल्लाह माफ करे कि हम जो कुरान पाक में आयात पढ़ते हैं ना कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने फलां कौम की शक्ल बिगाड़ दी, वो जो शक्ल बिगाड़ दी वाली आयात है ना, वो पढ़ने के बाद जब आप इस शक्ल को देखेंगे तो आपको लगेगा कि शायद हूबहू उसी की बात हो रही है। ये आपको साइड पे मास्क और ये सारी तस्वीरें नजर आ रही होंगी, मेरा एडिटर आपको दिखा रहा होगा, पता नहीं बेचारा दिल के ऊपर हाथ रख के किस तरह आपको दिखा रहा होगा, क्योंकि ये बेचारा खुद भी यूथिया है। बहरहाल अब बात कर लेते हैं जनाब जी कि ये इन्होंने जो रिवायत है ये कहाँ से निकाली है, ये क्यों इन्होंने मास्क पहने हैं। आपको मैं इसका भी आगे चल के सबूत देती हूँ। अब मैं आपके साथ बात कर लेती हूँ कि इमरान खान के मास्क लगाकर ये लोग सामने क्यों आए। एक तो इसका ज़ाहिरी मतलब है कि ये सब लोग, चाहे अली मोहम्मद खान हो, चाहे शेर अफजल मरवत हो या इनकी खवातीन हो, इमरान खान का मास्क लगाकर ये अपनी उस बात को बिल्कुल सच्चा साबित कर रहे हैं जो हम आपको कई अरसे से बताते आ रहे हैं, कि ये बताना चाहते हैं कि हम नहीं हैं, हम खुद कुछ भी नहीं हैं, जो कुछ है वो कल्ट है, वो कल्ट है जिसका मास्क लगाकर हम लोग आए हैं। अगर वो कल्ट नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं है। अब इसका जो एक सबूत मैं आपके सामने रखने जा रही हूँ ना,
یہ سائڈ پر آپ کو کچھ ویڈیو کلپس نظر آ رہے ہیں، شاید میرا ایڈیٹر اس کو ہلکا سا بلر کر دے گا کیونکہ یہ کچھ مووی کے سینز ہیں اور میں نہیں چاہتی کہ اس کے اوپر ہمیں کوئی جو کاپی رائٹ ہے وہ آئے، اس لیے ہلکا سا اس کو میرا ایڈیٹر جو ہے وہ بلر کر کے آپ کو دکھا دے گا۔ یہ کون سی مووی کے کلپس ہیں جس کے اندر آپ کو منہ کے اوپر لگے ہوئے ماسک نظر آ رہے ہیں؟ یہ ہے جی آئیز وائڈ شٹ کی فلم کے کچھ کلپس۔ اب یہ کلپس جو ہیں آپ کو دکھانے کا مقصد کیا ہے؟ دراصل یہ امریکہ کے اندر ایلومیناٹی اور فری میسن جو دجال کی پوجا کرتے ہیں، جو کسی بھی خدائی طاقت کے اوپر یقین نہیں رکھتے بلکہ خدا کے ساتھ لڑنے پر یقین رکھتے ہیں، یہ ان کی لائف کے اوپر بنائی گئی فلم ہے، اور اس فلم کو ریپریزنٹ کرنے کے لیے بھی انہوں نے انہی طرح کے ماسک کا استعمال کیا تھا۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ خان صاحب کے اس طرح سے ماسک لگا کر اسمبلی میں آنے سے کیا آپ کو اور بھی کچھ نشانیاں چاہیے؟ ایک ایسا شخص جو اپنی پوری زندگی کن لوگوں کے ساتھ گزارتا ہے، کس طرح کے کلبز کی اس کو ممبرشپ ملتی ہے، کس طرح سے وہ یہودی عورت سے شادی کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے کہ وہ کرسچن عورت ہے لیکن وہ یہودی عورت نکلتی ہے، پھر کس طرح سے وہ پاکستانیوں کو اور مسلمانوں کو چھوڑ کر اس یہودی عورت کے بھائی کے لیے کیمپینز چلاتا ہے، کس طرح سے اس کے اپنے سگے بیٹے جو اس کے بیٹے ہیں وہ آپ کو 7 رنگ کی وہ جو پٹیاں ہوتی ہیں جو کہ ہومو سیکشولیٹی کو پروموٹ کرتی ہیں وہ دکھاتا ہے، اور اس کے بعد وہ آپ کے ملک میں ایک کلٹ لیڈر بن کے آپ کے اندر نفرت کے انجیکشنز کو انجیکٹ کرتا ہے، اور اس کے بعد وہ آپ کے سامنے ماسک کی صورت میں یہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ کس کی پوجا کرتا ہے، وہ کس کا ماننے والا ہے، وہ کون سی جو ہے ریاست مدینہ بنانا چاہتا ہے جہاں پہ یہودیوں کے حقوق تھے۔ جب اسے پوچھا جاتا ہے کہ آپ ریاست مدینہ کیوں بنانا چاہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں وہاں پہ یہودیوں کے حقوق تھے۔ تو یہ ساری باتوں کے باوجود بھی اگر اس طرح کے لوگوں کو جب لوگ اپنا لیڈر چنیں گے، یہ لطیف کھوسا جیسے لوگ جو آپ کے ڈی ایچ اے کے پورے علاقے کے لوگوں نے اس کو ووٹ دیا اور وہ جا کے اسمبلی کے اندر سو جائے گا، علی امین گنڈا پور جیسا شخص جو آپ کے کرونا کی ویکسینز تک کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے، زکوٰۃ کے ٹینٹس تک کو اپنے پاس، سیلاب متاثرین کا سارا ایڈ ہے ان کو اپنے پاس رکھ لیتا ہے، تو پھر آپ جیسے لوگوں سے میں کیا سوال کروں؟ میں کن لوگوں سے مخاطب ہوں؟ میں کن لوگوں کو پھر یہ کہانی سناؤں؟ میں کن لوگوں کو بتاؤں کہ آپ لوگ کیا کر رہے ہیں اور آپ اللہ کے کس عذاب کو دعوت دے رہے ہیں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تو قرآن پاک میں جگہ جگہ کہتے ہیں کہ جب تم لوگ اس طرح کرتے ہو تو پھر میں ہمیشہ اس قوم کو مارنے کے بعد اگلی قوم لے آتا ہوں جو ان سے بہتر ہوتی ہے۔ تو بس پھر بات ختم، جیسے حکمران ویسے عوام، اور پھر اسی طرح کے علی امین گنڈا پور ٹائپ کے لوگ جب باہر نکلتے ہیں اور پھر میڈیا یا پریس ان سے پوچھتا ہے کہ وہ جو خاتون کے ساتھ اندر اتنی بدتمیزی ہوئی، اس کی بولیاں لگائی گئی ہیں، اس کے اوپر جوتے لہرائے گئے ہیں، اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ تو وہ کہتا ہے کہ اس نے خود دعوت دی ہے سب کچھ کرنے کے لیے، وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں، وہ ایک دفعہ اس کی زبان جل جائے جو وہ اپنے لوگوں کو کہے کہ آپ لوگوں کو قسم ہے کہ آئندہ آپ نے یہ حرکت نہیں کرنی۔ آپ ذرا سنیں کہ باہر آ کر وہ پریس کے ساتھ بات کرتے ہوئے کیا کہتا ہے۔ یہ اسمبلی میں خاتون پہ 2 مرتبہ جو ہے جوتے پھینکے گئے، کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ اب ایک خاتون کو خود ہی شوق ہو، مطلب ہے اپنے آپ کو میڈیا پہ لانے کے لیے ہرتے کرنے کا، تو ہمارا پاس علاج ہے نہیں اس کا۔ خاتون کو چاہیے تھا ایک کالوں سے خامہ خواہ پہ آگے ماحول خراب کر کے ہرتے جو کیے ہیں، تو آپ کو پتہ ہے ورکر موجود ہیں، ورکر جو ہے محبت کرتے ہیں اپنے لیڈر سے، اس کے بارے میں اس طرح کی ہرتے وہ کرے گی تو ظاہر بات جواب تو ورکر کی طرف سے آئے گا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا پہ آنے کے لیے اس خاتون کو ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ ہماری بہن ہے، وہ میں نے سمجھایا اس کو آج کہ آپ اس چیز کو اوائڈ کریں، آپ ایسا نہ کریں، آپ ہماری بہن ہے، انشاءاللہ دوبارہ ایسا نہیں ہوگا۔ میں نے ورکر کو بھی سمجھایا۔ اچھا، پھر بدتمیزی میں یہ لوگ اتنی ترقی کر چکے ہیں کہ وہ دیکھتے ہیں کہ اچھا جوتا لہرانا، بدتمیزیاں کرنا، لوٹے گھسیٹنا، وہ لوٹوں والا ویڈیو بھی آپ کو سائڈ پہ نظر آ رہا ہوگا، تو وہ سمجھتے ہیں کہ اچھا ہم نے تو پھر بڑا کم کیا، ہمیں اس سے بھی آگے بڑھ کے اور بدتمیزی کرنی ہے تاکہ خان صاحب جو ہیں وہ ہمیں جیل کے اندر جا کر شاباش دیں۔ تو اس کے نتیجے میں مقبول بننے کے چکر میں شیر افضل مروت نے بھی جناب کہا کہ میں پیچھے کیوں رہ جاؤں، انہوں نے بھی جوتا لہرایا۔ پھر اس کے بعد ایوان کے اندر جو بدتمیزی شروع ہوئی، جو مچھلی منڈی بنی، اور وہاں پر جس طرح سے ان کو الٹیمیٹم دیا جاتا رہا کہ خدا کے لیے یہ مت کریں، آپ کو لگتا ہے کہ اتنے آرام سے ان لوگوں کو منع کر دینے سے یہ لوگ باز آئیں گے؟ تو شیر افضل مروت نے بھی جس طرح سے جوتا لہرایا، وہ سائڈ پہ آپ کو ویڈیو چلتا ہوا نظر آ ہی رہا ہوگا، میں سیپریٹلی آپ کو کیا دکھاؤں۔ تو مطلب اس کے بعد تو پھر آپ کے سر شرم سے جھک جاتے ہیں کہ جب آپ ایک خاتون کی بولیاں تک لگا دیں تو اس کے بعد پھر پیچھے بچتا کیا ہے؟ میں بتاتی ہوں کیا بچتا ہے۔ اس کے بعد پیچھے بچتا ہے عمران ریاض خان، وہ عمران ریاض خان جس کو دیکھنے والے روزانہ ملینز میں لوگ ہیں، اور افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ ملینز میں لوگوں کو روزانہ جھوٹ بولتا ہے، ان کے اندر زہر بھرتا ہے۔ وہ جو سننے والے ہیں وہ اس کو اتنا مانتے ہیں کہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ بندہ جو بھی خبریں ہمیں دے رہا ہے یہ ٹوٹل جھوٹ ہے، ان کا سچ سے دور دور تک کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اور جب وہ پکڑا جاتا ہے تو اس کو بیل مل جاتی ہے، اور بیل سے پہلے جب وہ پولیس موبائل وین کے اندر بیٹھا ہوتا ہے اور وہاں پر علیمہ آنٹی آتی ہیں اور آ کر کہتی ہیں کہ آپ تو ہمارے لیڈر ہیں، تو سوچئے جو پوری
پیچھے یوتھیا برگیڈ ہے وہ تو کہے گی نا کہ اچھا یہ اس کو لیڈر کہا ہے، اس کا مطلب آئندہ ہم نے اس کی بات کے اوپر چلنا ہے. اس بات سے کسی کو کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ جو بتا رہا ہے وہ سچ بتا رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے. کیا علیمہ آنٹی نے کہا عمران ریاض خان کو اور کس طرح سے وہ خوش ہو رہے تھے. اور آپ کو پتہ ہے کہ عمران ریاض خان اتنے یہ جو وی لاگز کرتے ہیں اس کے پیچھے ریزن کیا ہے؟ اس کے پیچھے ریزن یہ تھی کہ وہ چاہتے تھے کہ وہ پی ٹی آئی کی ٹکٹ سے الیکشن لڑیں. وہ چاہتے تھے کہ ان کے بھائی اور ان کے والد لڑیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ ڈیم انہوں نے پورا وہ لیا ہوا ہے وہاں پہ جہاں پہ یہ فشنگ کرتے ہیں. تو کیا کہا علیمہ آنٹی نے، ذرا خود سن لیجیے. ہم آپ کے ساتھ ہمدردی نہیں کر رہے، ہم آپ کو مان رہے ہیں، ایک بہت بڑا لیڈر ہے ہمارے آپ. ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ بڑا سب آپ ہمارے لیڈر ہیں. ہم آپ کے ساتھ ہمدردی نہیں کر رہے، ہم آپ کو مان رہے ہیں، ایک بہت بڑا لیڈر ہے ہمارے آپ. اللہ تعالیٰ بڑا سب آپ ہمارے لیڈر ہیں. اور اس سب کو دیکھنے کے بعد میں اب آپ کو یہ بتانے جا رہی ہوں سب سے لاسٹ میں کہ انہوں نے ایک نئے مذہب کی بنیاد رکھی ہے. اور وہ نیا مذہب یہ ہے کہ یہ عمران خان کی باقاعدہ پوجا کر رہے ہیں. اب آپ کہو گے زنیرہ یہ کیا؟ میں آپ کو ثبوت دکھا دیتی ہوں. یہ سائڈ پہ آپ کو خاتون نظر آ رہی ہیں، ان کا ویڈیو بھی آپ دیکھ لیجئے. وہ عمران خان کی پوجا کر رہی ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں تو یہاں پر کھل کے اعلان نہیں کیا جا سکتا. حالانکہ ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں. اگر یہ انڈیا میں ہوتے تو ابھی تک تو میں کہتی ہوں بھگوان جی کے چرنوں کے اندر جو ہے وہ دودھ کی ندیاں بہا رہے ہوتے اور اس کو بھی شیو لنگ کے ساتھ اٹیچ کر دیتے. اللہ معاف کرے، مطلب معذرت کے ساتھ مجھے یہ ورڈ بولنا پڑ رہا ہے. تو یہ سب کچھ چل رہا ہے پاکستان کے اندر. اور یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد کچھ لوگوں کو اس بات کا گلہ ہے کہ ادارے کیوں خاموش ہیں. اب ادارے کیوں خاموش ہیں میں آپ کو اس کا بھی بتا دیتی ہوں کہ ادارے چاہتے ہیں کہ جو حکومتیں ہیں نا یہ ذرا بن جائیں، اور بننے کے بعد پھر ہم اور زیادہ اگریشن کے ساتھ سامنے آئیں گے. لیکن پھر اس کے بعد اور مسائل آڑے آ جائیں گے. جب بھی وہ سوچیں گے ان کے اوپر ہاتھ ڈالنے کا، اسی وقت سمجھ آ جائے گی کہ نہیں بے نہیں، ابھی تو پاکستان کی معیشت کو بھی ٹھیک کرنا ہے، کہ نہیں بے نہیں، ابھی تو IMF سے پیکج لینا ہے، ابھی تو جو ہے ملک کی معیشت کو پٹری پہ ڈالنا ہے، ابھی تو فلاں ملک کے ساتھ سینکشنز لگی ہیں ان کو دور کروانا ہے، ابھی تو سی پیک کے اوپر عمل کرنا ہے. اور اس طرح کرتے کرتے اینڈ پہ یہ کہہ دیا جائے گا کہ کوئی بات نہیں، جو محنت کرنے والے لوگ ہیں، مریم نواز ہیں، پنجاب کی گورنمنٹ ہے، یہ محنت کر رہے ہیں، وہ اپنی کارکردگی سے اپنا نام بنائیں گے. اور علی امین گنڈا پور جیسے لوگ جو ہیں وہ اپنی موت آپ مر جائیں گے، سیاسی موت مر جائیں گے، جب وہ عوام کو سوائے بدتمیزی کے، سوائے اوے IG میں تیری ٹانگیں توڑ دوں گا، اوے فلانے میں تیرا یہ کر دوں گا، اوے FIR ختم کر دے، اوے میں تیری پتلون اتار دوں گا، اس کے علاوہ وہ کوئی جب کارکردگی نہیں دکھائیں گے تو اپنے آپ سیاسی موت مر جائیں گے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا، کیونکہ اگر اپنے آپ سیاسی موت مرنا ہوتا تو یہ تھرڈ ٹرم ہے خیبر پختونخوا کے اندر. کیا خیبر پختونخوا کے اپنے لوگوں کے اندر عقل نہیں ہے؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ آج بھی ہم ڈولیوں کے اندر بیٹھ کر دریا پار کر رہے ہیں؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ ہمارے حقوق پورے نہیں ہو رہے؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ پچھلے 10 سال میں PTI کی گورنمنٹ نے کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا. تو بہرحال یہ آج کا ولاگ تھا. باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئیے کمنٹ سیکشن میں اور مجھے بتائیں کہ یہ جو سارا کتیا کت ہو رہی ہے، معذرت کے ساتھ مجھے یہ ورڈز بولنے پڑ رہے ہیں کہ شیر افضل جوتا لہرا رہے ہیں، گنڈا پور جو ہیں وہ بددعائیں دے رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں، لوٹے لہرائے جا رہے ہیں اور خواتین کے ریٹ لگ رہے ہیں، اور یہ لطیف کھوسے جیسے ہیں وہ سو رہے ہیں، کہہ رہے ہیں میرے والوں جنیاں مرضی گالا دو مینوں کوئی نہیں. اور دوسری طرف مریم نواز جو ہیں وہ کام پہ کام کرتے چلی جا رہی ہیں. تو آپ کے گلی محلوں کی صفائیاں ہو رہی ہیں لیکن دلوں کی اور کرداروں کی کسی کی کوئی صفائی نہیں ہو رہی. ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.